آپ اور ہم خوش نصیب ہیں کہ ہم اپنے خون کا اظہار کر رہے ہیں. ہمارے آبا و اجداد نے صدقے یا رسول اللہ کے نعرے لگائے, ہمارے بڑوں نے حضور سے محبت کی, حضور کی ختم نبوت پر پہرے دیے, تو ہم اپنے خاندان کا اظہار کر رہے ہیں. اور جن لوگوں کو یہ مسئلہ نہیں سمجھ آ رہا ہے وہ اپنے خاندان کا اظہار کر رہا ہے. ہمارا کام ہے مسئلہ بتا دینا. ہر کوئی اپنا خون اپنے خاندان کے اظہار کر رہا ہے, تو دعا کریں اللہ تعالیٰ تا صبح قیامت ہمارے خون میں یہ اثر رکھے اور ہمارے خاندانوں میں, کہ ہماری نسلیں بھی ایسے ہی لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے.